أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اور اس شخص سے زیادہ اور کون ظالم ہوگا جو خدا تعالیٰ کی مسجدوں میں ان کا ذکر اور عبادت کیے جانے سے بندش کرے اور ان کے ویران اور معطل ہونے کے بارے میں کوشش کرے. ان لوگوں کو تو کبھی بے ہیبت ہو کر ان میں قدم بھی نہ رکھنا چاہیے تھا, بلکہ جب جاتے بہت ہیبت اور ادب سے جاتے. ان لوگوں کو دنیا میں بھی رسوائی نصیب ہوگی اور ان کو آخرت میں بھی سزائے عظیم ہوگی. سورہ بقرہ کی 114 نمبر کی آیت کل بھی آپ کے سامنے پڑھی گئی تھی اور آپ کے سامنے بیان کیا گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ ہم مکہ گئے ہیں, عمرہ ہم نے کیا, بیت اللہ کا طواف ہم کر رہے ہیں, تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے دل کے اندر شوق اور جذبہ پیدا ہوا. اور آپ کو معلوم ہے اپنا وطن آدمی کبھی نہیں بھولتا. جہاں آدمی پیدا ہوتا, پلتا بڑھتا, جوان ہوتا, اس کی یادیں بڑی ایسی رہتی ہیں کہ کبھی ذہن و دماغ سے نہیں نکلتی. چاہے آپ کسی بھی ملک میں چلے جائیں, کسی بھی جگہ جا کر کے زندگی گزاریں, اپنے وطن کی یاد تازہ رہتی ہے. تو صحابہ کرام کے دلوں کے اندر بھی وطن کی یاد بھڑکنے لگی آگ کی طرح. تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1400, بعض روایتوں میں آتا ان کی تعداد 1500 تھی, لے کر کے مدینے سے مکہ روانہ ہوئے. صلح حدیبیہ ایک جگہ کا نام ہے, وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا. معلوم ہوا کہ مکہ کے لوگوں نے عہد کر رکھا ہے مسلمانوں کو مکے میں داخل ہونے نہیں دینا ہے. بیچ میں کئی لوگ پڑے, بدیل بن ورقا, عروہ بن مسعود, یہ لوگ بیچ میں آ کر کے معاملے کو حل کرنے کی کوشش کرتے رہے, لیکن معاملہ حل نہیں ہوا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور بلا کر کے فرمایا, اے عمر, آپ مکہ جاؤ, مکہ کے سرداروں سے ملاقات کرو اور ان سے یہ کہو کہ ہم لوگ لڑنے کے لیے نہیں آئے, بلکہ ہم لوگ تو صرف طواف کرنے, خانہ کعبہ کا طواف کرنے آئے, عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں, بیت اللہ کی زیارت کرنے کے لیے آئے ہیں, ہم لوگوں کو روکو مت. لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو معلوم ہے مکہ کے اندر میرے خاندان کے لوگ نہیں ہیں اور میرے دشمن وہاں بہت ہے, کہیں ایسا نہ ہو مجھ کو ایذا پہنچا دیں لوگ. تو آپ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجئے, ان کے خاندان کے لوگ بھی ہیں, ان کے اثر و رسوخ بھی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے اندر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا سفیر بنا کر. تو مکہ کے لوگوں کو سمجھاؤ ہم لوگ لڑنے نہیں آئے, ہم صرف طواف کرنے کے لیے آئے ہیں, عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے, وہاں کے بڑے بڑے سرداروں سے ملاقات کی, بات چیت کی, گفت و شنید ہوئی, لیکن معاملہ حل نہیں ہوا. لیکن کسی نے یہ افواہ اڑا دی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ والوں نے شہید کر دیا. مسلمان مشتعل ہو گئے, جوش میں آ گئے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان لوگوں نے کیسا شہید کر دیا. سفیروں کا قتل کرنا تو کسی بھی مذہب میں جائز نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام سے جان کی بیعت لی کہ جان دیں گے لیکن حضرت عثمان غنی کی شہادت کا بدلہ لیں گے, ان کے ایک ایک قطرے, ان کے خون کے ایک ایک قطرے کا بدلہ لیں گے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے متعلق مسلمانوں کو بہت غصہ آیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت لی اور داہنے ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دیا, بائیں ہاتھ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی کی طرف سے بیعت کی کہ حضرت عثمان غنی کا ہاتھ ہے. لیکن مکہ والوں کو جب معلوم ہو گیا کہ مسلمانوں کے درمیان یہ افواہ پھیل گئی ہے کہ ہم لوگوں نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا, تو وہ لوگ گھبرا گئے, ہمت تاری ہو گئی. تو بارے کہے معاملہ یہاں طے ہوا کہ مکہ والوں نے سہیل بن عمرو کو بھیجا کہ جا کر کے تم معاملے کو حل کرو اور معاملے کو صاف کر دو کہ عثمان غنی زندہ ہے, اس کو کوئی غدر نہیں پہنچی, تکلیف نہیں پہنچی ہے. برے کہ سہیل بن عمر آئے اور انہوں نے آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور ملاقات کر کے بات چیت ہوئی. مکہ والوں نے ان کو اختیار دیا تھا کہ تم صلح کرو,
सूरत नामा जो है लिखो और मुसलमानों को इस साल से किसी सूरत में भी उमरा करने देना नहीं है। बारे के बंदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ठीक है इस साल हम उमरा नहीं करेंगे, चले जाएंगे अगले साल उमरा करेंगे। सुना नामा लिखा जाने लगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को बुलाया और बुला करके फरमाया सुलह नामा लिखो। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सुलह नामा का आगाज ऐसा किया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सुहैब बिन अम्र ने एतराज़ किया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं लिखना, अगर आप लिखेंगे तो हमारा आपका कोई मुआहदा नहीं होगा, आप क्या लिखना, बिस्मिका अल्लाहुम्मा, पुराने जमाने से ये चलता आ रहा था। इस्लाम आने के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू हुआ, इससे पहले बिस्मिका अल्लाहुम्मा लिखा जाता था, ये आप लिखिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा ठीक है अली यही लिख दो बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा, बिस्मिका अल्लाहुम्मा ये लिख दो। उसके बाद लिखा गया दूसरा, ये अहदनामा लिखा जा रहा है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। तो सुहैब बिन अम्र ने कहा कि हम अगर आपको अल्लाह का रसूल मानते तो ये लड़ाई ना होती, झगड़ा ना होता, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हम मानने के लिए तैयार नहीं, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखो। हजरत अली ये लिख चुके थे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये मुआहिदा हो रहा, ये लिख चुके थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए अली मोहम्मद रसूलुल्लाह काट करके मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिख दो। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मुझसे तो नहीं हो सकता, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह को काट दिया जाए मैं तो नहीं काट सकता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है वो जगह दिखाओ जहाँ तुमने मोहम्मद रसूलुल्लाह लिख रखा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से उसको काटा और काट करके खुद अपने हाथों से मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखा। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौजीजा था, लिखना पढ़ना नहीं आता लेकिन फिर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये लिखा मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला। उसके बाद शराइत तय होने लगी। शराइत में सबसे पहला मसला ये आया, सबसे पहली शर्त ये लिखी गई 10 साल तक मुसलमान और मक्का के लोग आपस में दस्तो गरिमा नहीं होंगे, जंग नहीं होगी, लड़ाई नहीं होगी। सबसे पहली शर्त शराइत में से सबसे पहली शर्त ये तय की गई कि मक्का और मदीना के मुसलमानों के दरमियान 10 साल तक सुलह बंदी जंग बंदी होगी, कोई लड़ाई नहीं होगी। उसके बाद दूसरी शर्त क्या तय की गई जो बड़ी ही सख्त मालूम हो रही, देखिए हमें भी और आपको भी और सहाबा किराम को कितना गरा गुजरा होगा। दूसरी शर्त ये लिखी गई कि कुरैश का कोई आदमी मुसलमान होकर मदीना गया तो उसको मुसलमान लौटाने के पाबंद होंगे, अगर कोई मक्के से मुसलमान होकर के मदीना गया तो उसको लौटाने के मुसलमान पाबंद होंगे। और तीसरी शर्त ये तय की गई कि अगर कोई मुसलमान नऊज़ बिल्लाह मदीने से काफिर होकर आया तो उसको मक्का वाले नहीं लौटाएंगे। कितनी सख्त शर्त दिख रही है, मुसलमानों को जो गुस्सा आ रहा था अंदर अंदर से, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम ताजीम की वजह से सहाबा किराम खामोश थे, अंदर अंदर गुस्सा आ रहा था कि ये दब करके सुलह हो रही है, झुक करके सुलह हो रही है, डर करके सुलह हो रही है। लेकिन यहाँ पर ये बात बता देना ज़रूरी है, नबी की आँख जो चीज़ देखती है पर्दे में छुपी हुई चीज़ों को, नबी की जो आँख देखती है वो हम आप नहीं देख सकते, आम आदमी नहीं देख सकता। नबी को मालूम था अल्लाह के हुक्म के पाबंद थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है ये भी शर्त लिख दो कि मुसलमानों का कोई अगर आदमी मदीने से मक्का गया तो उसको नहीं लौटाएंगे मक्का वाले, लेकिन अगर कोई मुसलमान होकर मक्के से मदीना गया तो मुसलमान उसको लौटाने के पाबंद होंगे, ये शर्त भी लिख दी गई। उसके बाद चौथी शर्त ये लिखी गई इस दरमियान में कोई तलवार नहीं उठाएगा, यानी कोई किसी किस्म का कोई झगड़ा लड़ाई किसी किस्म की नहीं करेंगे। उसके बाद जो है पांचवी शर्त ये लिखी गई, आप लोग इस साल चले जाए, इस साल उमरा ना करें, आप अगले साल आप आकर के उमरे की कजा करें। और उसके साथ साथ ये शर्त भी लिखी गई कि 3 रोज से ज्यादा मक्के के अंदर आप लोग नहीं ठहर सकेंगे, सिर्फ 3 दिन नहीं ठहरना, आप 3 दिन में उमरा कर लेना, मुलाकात कर लेना, जिससे मिलना मिल लेना, आप 3 दिन के बाद यहाँ से मक्का से मदीना रवाना हो जाना। उसके बाद ये शर्त तय की गई कि जो मक्के के कुर्ब जवार में कबाइल हैं उन कबाइल में से जो जिसके साथ मिलकर के रहना चाहे उसको इख्तियार होगा, कोई मुसलमानों के साथ मिल जाए, कोई मक्का के काफिरों के साथ मिल जाए, मर्जी उसकी होगी। चुनांचे कबीले बनू बकर
کافروں کے ساتھ مل کر کے رہا, اور ایک قبیلہ جو تھا مکے کے قرب و جوار میں, وہ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ رہنا پسند کیا. ان شرائط کی بنیاد پر صلح نامہ تیار ہو گیا. کر میں نے ذکر کیا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آ کر کے عرض کیا, یا رسول اللہ اتنا دب کر اتنا جھک کر صلح کرنے کی کیا ضرورت, کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کر سکتا, یعنی جو میں کر رہا ہوں یہ سب اللہ کے حکم کے مطابق کر رہا ہوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, کیا آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم عمرہ کریں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں میں نے یہ کہا تھا عمرہ کریں گے, خواب بھی دیکھا, لیکن یہ میں نے کب کہا تھا؟ اسی سال کروں گا عمرہ. میں نے تو کہا عمرہ کریں گے, لیکن یہ تو ذکر نہیں آیا اسی سال ہم عمرہ کریں گے. کریں گے اگلے سال یا اگلے سال سے اور کریں گے, لیکن عمرہ کریں گے ہم ضرور, یہ تو نہیں کہا تھا اسی سال. اس کے بعد حضرت عمر فاروق جوش میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے, کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق نہیں, اسلام مذہب اسلام دین حق نہیں ہے؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہو بہو وہی جواب دیا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا تھا. بارے کہے یہ معاملہ طے ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تین مرتبہ حکم دیا. یہ پہلا موقع تھا کہ صحابہ کرام غموں سے نڈھال تھے, غمگین تھے, مغموم تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, اپنے اپنے جانوروں کی قربانی کر دو اور اپنا حلق کرا لو. لیکن کوئی آدمی نہیں اٹھا, کسی نے بھی حلق نہیں کرایا, جانور قربان نہیں کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کے پاس آئے. جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تھے ایک بیوی تو ضرور ساتھ ہوتی تھی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیوی کے پاس آ کر کے اس کا ذکر کیا. بیوی بھی کتنی دانش مند ہوشیار تھی, انہوں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے صحابہ کرام سے تین مرتبہ کہا کہ قربانی کرو, اپنا حلق کراؤ, لیکن کوئی نہیں اٹھا. آپ ان کو حکم مت دیجئے, بہت مغموم ہیں, غموں سے نڈھال ہیں, غموں سے چور ہیں, ان کے دلوں کو بڑی تکلیف پہنچی ہے. کتنے سالوں کے بعد ہم مدینے سے مکہ آئے, پھر بھی ان لوگوں نے داخل ہونے نہیں دیا. ہم کو تو جہاد کرنا تھا, قتل شروع کر دینا تھا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ان لوگوں نے بارک خاموشی اختیار کی. تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ حکم مت دیجئے بلکہ آپ یہ کام کر دیجئے, آپ حلق کرائیے, قربانی کر دیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جزاک اللہ, تمہارا مشورہ تمہاری رائے بڑی اچھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے اور نکل کر کے آپ نے ایک آدمی کو بلایا اور حلق کرانا شروع کیا. بس صحابہ کرام نے دیکھا, سب لوگ آپس میں منڈلانا شروع کر دیا, حلق کرانا شروع کر دیا. تمام صحابہ کرام نے حلق کرانا شروع کر دیا, ایک دوسرے کے بال کاٹنے شروع کر دیے اور قربانی کرنی شروع کر دی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ کا شکریہ ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین بدلہ عطا فرمائے, کہ آپ کے مشورے سے بہت اچھا کام ہو گیا. برے قید یہ تو پس منظر تھا, اس آیت کریمہ کے 114 نمبر کی جو میں نے آیت پڑھی اس کا پس منظر تھا. اب آپ کے سامنے انشاءاللہ کل میں بتاؤں گا کہ مسجد کی حیثیت کیا ہے, مسجد کا احترام کیا ہے, کیا صرف خانہ کعبہ کا احترام کرنا ضروری ہے یا سارے مساجد کا حکم یکساں ہے. کل میں آپ کے سامنے انشاءاللہ مساجد کے ادب اور احترام کے تعلق سے اور مسجد کا جو مقام ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ بیان کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو مکمل شریعت مطہرہ پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے, کفر سے, شرک سے, نفاق سے, بدنیتی بد اخلاصی ہم سب کی حفاظت فرمائے, ایمان کامل نصیب فرمائے, سارے مرحومین کی مغفرت فرمائے, تمام بیماروں کی شفاء کاملہ نصیب فرمائے, جو قرضوں سے پریشان ہار ہیں ان کی قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرمائے, ساری امت مسلمہ ہر قسم کے شر سے محفوظ فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, اللہ